السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ۔ یہ ایک وہابی ہے، عمران ثاقب۔ اس نے لاجواب ہو کر یہ ایک لطیفہ لکھا سور مارنے والے بابے کا۔ تو اسے اب مشورہ ہے کہ اس سور مارنے والے بابے سے اب بچ کے رہنا۔ یہ ذرا الیاس گمان صاحب کی بات وہابی کسے سنو کہتے ہیں؟ اس میں مجھے ایک اور اس لطیفہ کا یاد کمنٹ آیا، پر غور انگریز کرنا۔ دور میں ہاں جی وہابی کا سنتے نام ہیں۔ انگریز نے مشہور کیا تھا، بڑا سخت قسم کا۔ تو یہ ایک لڑکی کی شادی ہوئی اور اپنے وہ سسرال چلی گئی، اتفاق سے وہ لڑکی نئی نئی آئی تھی، اس کی کسی محلے کی لڑکی سے لڑائی ہو گئی۔ جب لڑائی شروع ہوئی تو مخالف لڑکی نے گالی دی، اس نے بھی جواب دیا، پھر گالی، اس نے جواب دیا۔ اس لڑکی نے مخالف لڑکی سے کہا، تیرے مونج میں سور تنا۔ کیا کہا؟ تیرے مونج میں، پنجابی سمجھتے نا، تیرے منہ میں خنزیر ڈالوں۔ اس نے کہا، تیرے مونج میں وہابی تنا۔ یہ چپ ہو گئی بیچاری، اس کو جواب تو آیا نہیں۔ تو واپس آئی تو بڑی شرمندہ، اور ماں نے پوچھا، بیٹی تیرا منہ لٹکا ہوا خیر تو ہے؟ اس نے کہا، میں ہار گئی ہوں، ہارنے والے کا منہ تو لٹکتا ہی ہے نا۔ اس نے کہا، کیوں ہار گئی؟ خیر صلاح پتہ تو لگے۔ انہوں نے کہا، میں نے گال دی ہے، تیرے منہ میں خنزیر ڈالوں۔ انہوں نے کہا، تیرے میں نے کہا تیرے مجھ سور تو نہ، وہ نہیں تیرے مجھ میں وابی تو نہ۔ ماں نے کہا، پھر؟ اس نے کہا، میں جواب نہیں دے سکی۔ ماں نے کہا، کیوں جواب نہیں دیا؟ ساس کہتی ہے، کہتے جواب تب دے دیا، مجھے پتا تو نا وابی ہے کیا، مجھے پتہ ہی نہیں میں نے جواب کیا دینا تھا۔ ماں کہتی، لے تو یہ تینوں بھی نہیں پتا، 100 سور اڑاؤ نا تو ایک وابی بن دے۔ تو جی یہ بھی نہیں پتا، 100 خنزیر ملاؤ تو ایک بنتا ہے۔ اور سچی بات، اس عورت نے بات تو ایسی کی ہے کہ اللہ معاف فرمائے، خنزیر ناپاک تو ہے لیکن بک بک نہیں کرتا، خنزیر ناپاک تو ہے لیکن اولیاء کو گالیاں نہیں دیتا۔